ایم بی اے کریں گے تاکہ ایڈمنسٹریشن اگر ایک مسجد کا امام بھی ہے اسے مسجد کا نظام چلانے کے لیے ایڈمنسٹریشن پتا ہونی چاہیے کہ گھر کا سربراہ باپ ہے اس نے اس آمدنی میں اپنے موجود وسائل میں گزارا کیسے کرنا ہے اس کو ایڈمنسٹریشن کا پتا ہونا چاہیے اسے مینجمنٹ کا پتا ہونا چاہیے تو دعوت اسلامی اپنے تمام تر امپلائیز کو اور تمام تر ریلیجیس افراد کو یہ انشاءاللہ بیچلر آف بزنس ایڈمنسٹریشن کا کرائے گی الحمدللہ امام مسجد جتنے بھی ہے کسٹمر کیئر کا کورس کروانے کے اتفاق تو مجھے ہو چکا ہے الحمدللہ کہ دین کیسے کرنا ہے لوگوں کو ملنا کیسے ہے بات کیسے کرنی ہے جدید ٹولز کو استعمال کرتے ہوئے دعوت اسلامی چل رہی ہے اور آپ کو لاسٹ میں خبر دینی ہے الحمدللہ اس وقت جو زیادہ پریشانی ہے وہ بچوں کی تربیت کے حوالے سے ہے نئی نسل کی تربیت کے حوالے سے ہے اخلاقی تربیت کے حوالے سے ہے کہ ان کو ذہنی طور پر مینٹلی طور پر شارپ کیا جائے ملک و قوم کی خدمت کے لیے تیار کیا جائے تو دعوت اسلامی لانچ کر رہی ہے مدنی ٹی وی چینل فور کڈس بچوں کے لیے ٹی وی چینل لانچ کر رہی ہے اور انشاءاللہ کارٹون ٹی وی چینل اسلامی کارٹونز اور اسلامی کہانیاں یہ انشاءاللہ انقریب آپ دیکھیں گے مدنی ٹی وی چینل شیر بھی ہوں گے ہاتھی بھی ہوں گے چیتے بھی ہوں گے بیل بھی ہوں گے لیکن وہ سکھائیں گے ماں باپ قدر کرنا اور اتفاق میں برکت انشاءاللہ وہ سکھائیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنتوں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آٹھ منٹ باقی ہیں دعا کیجیے یا کچھ اور کرنا گستاخ بھائی جی میں دو منٹ کے لیے خطاب کے لیے دعوت دوں گا کہ اگر فہیم صاحب آئیں ذرا پلیز بڑی مہربانی محفل السلام علیکم دعا کا وقت ہے اور اس وقت میں کچھ لمبی تھوڑی بات کرنا اور حائل ہونا کچھ مناسب نہیں ہے لیکن ایک چھوٹی سی بات مجھے آرڈر ملا ہے تو میں ضرور تھوڑا سا عرض کروں گا کہ ابھی مولانا صاحب فرما رہے تھے کہ اس وقت ساری جو ہے ملکی سسٹم